سبسکرائب کریں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ سب سے پہلے دعائے غریب کا ہم سب بگڑتے نصیب کا چارہ وہ کعبہ خدا کا وہ پہلا گھر بڑی جس پہ تیری پہلی نظر وہ جہاں تیری پہلی دھڑکن چلی علی حق علی علی حق علی علی حق علی سماعت کو دید تو نے کیا طلب کو شدید تو نے کرم یہ مزید تو نے مجھے بھی مرید تو نے جان تیری آہٹوں میں بھری علی حق علی علی حق سبحان اللہ